اسلام زندہ باد، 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 اسلام زندہ باد۔ اور ناروے میں قرآن پاک جلانے اور فرانس میں گستاخانہ خاکوں کی اشاعت کی مذمت کے لیے عظمت صحابہ و آل بیت اطہار رضی اللہ عنہم کو اجاگر کرنے، گستاخانے صحابہ کرام کی گرفتاری کے پرزور مطالبہ کے لیے عقیدہ ختم نبوت کو اجاگر کرنے اور شہدائے ختم نبوت کو خراج تحسین پیش کرنے کے لیے محافظ ناموس صدیق اکبر و صدیقہ کبرہ رضی اللہ عنہما، کنز العلماء سیف الاسلام والمسلمین مولانا مفتی ڈاکٹر محمد اشرف آصف جلالی حافظہ اللہ تعالیٰ کی باعزت رہائی کے مطالبہ کے لیے ضمیر امت پہ دستک دینے اور دین کے ساتھ تجدید عہد کے لیے تحریک لبیک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم و تحریک صراط مستقیم کے زیر اہتمام عظیم الشان فقید المثال لبیک اسلام کانفرنس انشاءاللہ تعالی 26 ستمبر 2020 بروز ہفتہ بعد از نماز مغرب بمقام مرکز صراط مستقیم تاج باغ فیز 3 زیر سرپرستی چیئرمین تحریک لبیک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مفکر اسلام کنز العلماء مفتی ڈاکٹر محمد اشرف آصف جلالی دامت برکاتہم القدسیہ، جس میں ملک بھر سے کثیر تعداد میں علماء و مشائخ اور عوام اہل سنت شرکت کریں گے۔ یہ پروگرام ڈاکٹر جلالی حافظہ اللہ تعالیٰ کے آفیشیل یوٹیوب چینل پہ براہ راست نشر کیا جائے۔ چلو چلو مرکز صراط مستقیم، ہم نے لبیک اسلام کے جھنڈے کو ہر سو لہرانا ہے، ہم نے اسلام زندہ باد، اسلام زندہ باد، اسلام زندہ باد۔